اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج کل خدائی بارش کے مقابلے میں مصنوعی بارش بھی شروع ہو گئی ہے کہ سمندر کو کوئلے کے ذریعے بھاپ بنا کر پھر اسی بھاپ کو بارش بنا کر برسایا جاتا ہے۔ اگرچہ اسرائیل نے یہ تجربہ کیا مگر ناکام رہا، کیونکہ یہ مصنوعی بارش سینکڑوں بیماریوں کا باعث بنی، جبکہ خدائی بارش تو ہزاروں بیماریوں سے شفا لے کر آتی ہے۔ لیکن یہ مصنوعی بارش باوجود کہ بیماریوں کا باعث تھی مگر کتنی مہنگی پڑی۔ انگریز لکھتا ہے کہ ایک ملک پر صرف 10 منٹ کی بارش برسانی ہو، جس سے کہ پوری طرح زمین تر بھی نہیں ہوتی، تو صرف کوئلے کا خرچہ بغیر نقل و حمل اور مزدوری کے اخراجات کے 90 کھرب ٹن کوئلہ چاہیے، جس کی متوسط قیمت آج سے کئی سال پہلے 630 کھرب ڈالر تھی، جس کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ پاکستان اور ہندوستان میں لوگ جس طرح 30,000 سال میں کمایا جاتا ہے اس سے بھی زیادہ خرچہ ہوگا، یعنی 30,000 سال بھوکے مرو، نہ کھاؤ نہ پیو، نہ پہنو نہ پڑھو نہ پڑھاؤ، صرف کماتے ہی رہو اور 10 منٹ کی سینکڑوں بیماریوں والی بارش کر ڈالو۔ یہ اللہ ہی ہے جو پورا مہینہ مفت میں بارش برساتا رہتا ہے، اور کبھی کسی نیک بندے کے ہاتھ اٹھ جاتے ہیں تو ہفتہ بارش ہوتی رہتی ہے، جس سے خدا کے مقبول بندے کی قدر و قیمت کا اندازہ بھی آسانی سے لگایا جا سکتا ہے۔ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ فرعون کو لوگوں نے کہا، تو کہتا ہے انا ربکم الاعلی، میں تمہارا سب سے بڑا رب ہوں، بارش نہیں ہو رہی، ذرا مہربانی کر۔ اس نے شیطانوں کو کہا کہ اگر بارش نہ ہوئی تو میری خدائی تو خطرے میں پڑ جائے گی، یعنی بڑے شیطان نے کہا، تو فکر نہ کر، میں نے اگر تجھے اس دعوے پر تیار کیا ہے کہ تو ہمارا سب سے بڑا رب ہے تو میں تیرا یہ مسئلہ بھی حل کر دوں گا۔ چنانچہ شیطان نے تمام شتونگڑوں کو حکم دیا اور کہا کہ اوپر جا کر سب نے پیشاب کرنا شروع کر دیا، اور اس طرح بارش تو ہوگی لیکن ہر طرف بدبو ہی بدبو پھیل گئی۔ لوگ پھر فرعون کے پاس آئے اور کہا، کیا مصیبت ہے، اس طرح بارش تو پہلے تو کبھی نہیں دیکھی۔ فرعون نے کہا، اپنے آقا یعنی شیطان کی خدمت میں عرض کیا تو شیطان نے جواب دیا، جیسا تو خدا ہے ویسے میں نے بارش ہی کر دی۔